अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन सैयदा निदा नसीम काज़मी के साथ। हमारे इस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद सिन्फ़ नाज़ुक को इस्लाम की तजल्लियात से मुनव्वर करना है। आज भी जो प्रोग्राम मैं पेश करने जा रही हूँ वो गुज़िश्ता के प्रोग्राम से, गुज़िश्ता जो कई एपिसोड्स हम करते चले आ रहे हैं उनसे पैवस्ता है और उन्हीं की अगली कड़ी है। हज, सुबहान अल्लाह, राह खुदा के मुसाफिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक सफ़र कर रहे हैं, अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल कर रही हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ करेंगे। अपनी नियाज़मंदी, अपनी उबूदियत, अपनी आजिज़ी अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर गिड़गिड़ाने का, उससे अपनी इल्तिजाओं को, अपनी तमन्नाओं को, अपनी हाजात को मनवाने का एक बहुत गोल्डन चांस इन सब को मिल रहा है कि जो आने वाले जुम्मे को हज करेंगे। परवरदिगार ने नसीबों को बुलंदियों रिफ़तों तक पहुंचा दिया है, रिफ़तों को छू रहे हैं उन तमाम लोगों के नसीब के जो इस बार हज कर रहे हैं। परवरदिगार मुझे, आपको, हम सब को इस सादत से बहरामंद फरमाए। सब एक ही माबूद के इबाद हैं नाज़रीन कराम, एक ही रंग में रंगे हुए हैं, हर सू हर जा तेरा रंग है मेरे मौला, हर समत वही जलवाए यकताई है, हर समत वही जलवाए यकताई है, इदराक से कासिर मेरी बीनाई है, और हर मजहरे अनवार ने वल्लाह रशीद, हर मजहरे अनवार ने वल्लाह रशीद खालिक ही के जलवों से ज़िया पाई है। कैफियत जज्बात का नाज़रीन कराम एक समा है। मेरे माबूद, तेरे बंदे, तेरे इबाद तुझे राज़ी कर रहे हैं, तू इन सब से राज़ी हो जा। आज मैं कोशिश करूँगी नाज़रीन कराम, जब बात की कि हम सब अल्लाह तबारक व तआला के माबूद के इबाद हैं तो बंदों से कुछ गलतियाँ भी हो जाती हैं, कुछ कसूर भी हो जाया करते हैं, कुछ कोताहियाँ हो जाया करती हैं, और मैं कहना तो नहीं चाह रही मगर कुछ गुनाह हो जाते हैं, कुछ जुर्म सरजद हो जाया करते हैं। और अगर ये जुर्म एसोसिएटेड हों हज से मुनासिबत रखें, हज से मुताल्लिक़ हूँ, तो फिर उनका मेरे प्रोग्राम में, चूँकि हम दीन और ख़वातीन कर रहे हैं, मसाइल की बात कर रहे हैं, तो इनका तज़किरा करना बहुत ज़रूरी है। आज मैं इसी मौजू के साथ कि हज में क्या क्या जुर्म हो जाया करते हैं, क्या कसूर हो जाया करते हैं, क्या गुनाह सरजद हो जाया करते हैं अनजाने में, नादानिस्ता तौर पे, तो उनकी क्या कफ़ारा है, किस तरह उन कफ़ारों को अदा करना है। मेरे दो नौजवान खुश बयान स्कॉलर्स मेरे साथ हाजिर मौजूद हैं और ये दोनों बहुत खुश बयान हैं, माशाअल्लाह, बहुत खुश गुफ्तार हैं, खुश शक्ल हैं। मेरी पहली मेहमान स्कॉलर हैं आयशा बिलाल और मेरी दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं सलमा मुस्तफ़ा। आप दोनों को मैं कह रही हूँ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, मिजाज गिरामी बखैर। अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन कराम, आज ऑन बी पर मेरे साथ मौजूद होंगे हमारे प्रोग्राम दीन और ख़वातीन में मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब, और मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब भी यकीनन बहुत खूबसूरत अंदाज़े बयान के मालिक हैं, और जब भी कोई जवाब देते हैं तो बहुत ही खूबसूरती के साथ और बहुत ही दलाइल के साथ दिया करते हैं। हम आपको खुशामदीद कहते हैं मुफ्ती साहब अपने प्रोग्राम में। सवालात की सम चलते हैं, और आयशा, पहला सवाल आपसे करना चाहूँगी, फिर मैं सलमा की समत आऊँगी। मुख्तलिफ़ गलतियाँ एहराम की सूरत में हो जाया करती हैं। एहराम क्या है, हज की क्या वाजिबात हैं, क्या सुन्नतें हैं, इन तमाम पे तो हमने
गुज़िश्ता कई प्रोग्राम से हम इन पे कलाम कर रहे हैं, डिस्कशन की है। लेकिन अगर जो कफ़ारे वाजिब हो जाया करते हैं, जो गलतियां हो जाया करती हैं अनजाने में, यकीनन जानबूझ के तो कोई गलती सरजद से नहीं होगी, तो क्या कफ़ारे की सूरतें हैं, ये कफ़ारा किसे कहते हैं, कफ़ारा क्यों कर और किस तरह से अदा किया जाए, शरीयत मुतहरा इस हवाले से क्या रहनुमाई करती है और क्या अहकामात हैं हमारे लिए। मैं सदका, बुदना, दम, चारियों के आप तमाम बातों को आज हमें समझा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, कफ़ारा कहते हैं मिटाने जी, ठीक है। अगर हम कोई गलतियाँ करते हैं, कोई कोताहियाँ करते हैं, तो उसके मिटाने के लिए हम कफ़ारा अदा करते हैं, ठीक है। अब कफ़ारे की, अगर हज की सूरतों में अगर हम कफ़ारा अदा कर रहे हैं तो उनकी 3 अक़साम होंगी। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद रब्बानी है कि अगर तुम में से कोई मरीज़ हो, किसी के सर में तकलीफ़ हो, तो चाहिए कि वो फ़िदिया अदा करे, फ़िदिया दे, ठीक है। और फ़िदिये की तारीफ़ भी ख़ुद रब्बुल आलमीन ने बताई कि या तो वो रोज़े रखेगा, या फिर वो सदका देगा, या फिर क़ुरबानी करेगा, ठीक है। अब क़ुरबानी की अगर हम अक़साम देखते हैं तो हमें मुख्तलिफ़ अक़साम मिलती हैं, जिसमें दम है, बुदना है, ठीक है। दम वो है जैसे बकरी है, दुम्बा है, ठीक है, जो क़ुरबानी के अहकामात जो उस पे लागू होते हैं उसी तरह के अहकामात इन जानवरों पे भी लागू होंगे, ठीक है जी। और हमें दम जो है वो बकरा या उसको कहेंगे दुम्बा वगैरह को, ठीक है। उसके अलावा या फिर अगर गाय है तो उसका 7वां हिस्सा, या ऊँट है तो उसका 7वां हिस्सा, यानी कुर्बानी करना फिर हम पे लाजिम हो जाए दम, जिसको हम दम कहते हैं, ठीक है। सलमा, क्या रोशनी डालेंगी इस सवाल के जवाब? जी, देखें, दम के बारे में बता दिया। इसकी एक और है बुदना। उसका जो है वो तफसील ये है कि जब इंसान से कोई बड़ी गलती सरजद हो जाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने अगर वो उस पर जो कफ़ारा लगाया है वो उसका बुदना है कि वो बुदना देगा। बहुत बड़ी गलती सरजद हो जाए तो जो कफ़ारा है वो बुदना कहलाता है। वो भी बताएंगे आगे, तफसील आएगी कि कब ये वाजिब होता है। तो उसमें बुदने में जो आता है वो ये है कि ऊँट या गाय, वो उसको कुर्बान करनी पड़ेगी। ऊँट या गाय बुदना है, और बकरी या गाय में जो हिस्सा है वो दम है, हाँ, दुम्बा या दम है। और एक और है इसके साथ, तीसरा है जो सदका है, सदका फितर है। जब आता है, जब हम दम के साथ अक्सर ये आएगा जहाँ जिक्र किया जाएगा कि दम देना है, तो दम अगर नहीं दे सकते तो उसकी जगह पे सदका दे दिया जाए, तो सदके में सदका फितर दिया जाएगा। अच्छा। जो अमूमन हम सदका फितर अदा करते हैं, 6 मस्कीनों का है तो 6 मस्कीनों को ही 3 सा खाना खिलाना है। इसके 6 मिस्कीनों को 3 सा खाना खिलाना है। बर्तन को या पैमाइश होती है, मिक़दार को अंदाज़ा इस तरह से भी कर सकते हैं कि 2 किलो में से 80 ग्राम कम जो होगा ना, वो ये मिक़दार बनती है। अच्छा, गेहूं दे दें या तो ठीक है, और अगर गेहूं नहीं दे रहे तो इससे डबल जौ, और अगर जौ नहीं दे रहे हैं तो इतनी ही जितनी गेहूं की मिक़दार मैंने बताई है, 2 किलो में 80 ग्राम कम, तो उतनी ही मिक़दार की खजूरें डबल करके वो दी जाएंगी। इसमें एक और है कि अगर ये कर लिया, अगर ये नहीं कर सकते तो कोई रोज़े भी रख सकता है। किसी को 3 रोज़े रखने हैं। फिर आगे एक और है कि अगर इख्तियारी और गैर इख्तियारी का अमल है, यहाँ पर असल में अगर तफसील देखी जाए, गैर इख्तियारी वो अमल, वो जुर्म जो हम बीमारी या फिर सर्दी या ऐसी जो अल्लाह की तरफ से हम पर हो जाए तो उसमें गैर इख्तियारी है, और उसमें जो है 3 रोज़े कहा गया है, 3 रोज़े रखने हैं सदक़े की सूरत में अगर सदका आ गया। और इख्तियारी जैसे इंसान से खुद सरजद हो गया हो कि अगर एक सिला हुआ कपड़ा एक तो बीमारी की वजह से पहन लिया, और दूसरा फिर उसने किसी वजह से खुद अपने पे खुद तारीख किया, उसका अपना कोई इख्तियार है तो उसे इख्तियारी का है, तो उसमें जो है वो कहा गया कि 1 रोज़ा रखिए। मुफ्ती साहब के सब आप दोनों की इजाज़त से चलते हैं नाज़रीन किराम, और मुफ्ती मोहम्मद आमिर भी इस सवाल के जवाब में रोशनी डाल रहे हैं और हम सब की रहनुमाई फरमा रहे हैं। आइए उनके सब चलते हैं। हालत एहराम के अंदर मुख्तलिफ़ कफ़ारे वाजिब होते हैं, जिसमें दम भी होता है, सदका भी होता है, बुदना भी होता है। दम से मुराद ये होता है कि एक बकरा या भेड़, बुदना से मुराद गाय या ऊँट, सदक़े से मुराद 2.25 सेर आटा होता है। यानी जिस हिसाब से कोई हज के दौरान गलती होती है उसी एतबार से ये पेनल्टी यानी ये कफ़ारा अदा करना होता है, जिससे उस गलती का जो है वो इज़ाला हो जाता है। और ये सारे कफ़ारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका से साबित हैं। जैसे बुदना ऊँट होता है, ये उस वक्त दिया जाता है मिसाल के तौर पे, या एक गाय पूरी कफ़ारे के तौर पे, कि जब फ़र्ज़ तवाफ़ हो, हालत एहराम
ناپاکی کی حالت میں بندہ جو ہے فرض طواف کا اکثر حصہ ادا کر دے اور 12ویں تاریخ گزر جائے اعادہ بھی نہ کرے، تو اب فرض طواف یعنی جو حج کا طواف تھا اس کو ناپاکی کی نجاست کی حالت میں اس نے کیا اور اکثر حصہ ناپاکی کی حالت میں یا پورا طواف ناپاکی کی حالت میں کر دیا، یعنی 4 چکر یا اس سے زائد چکر یا سارے چکر ناپاکی کی حالت میں کر دیے اور 12 تاریخ گزر گئی، طواف فرض کا ٹائم ختم ہو گیا اور اس نے اعادہ بھی نہیں کیا، تو اب اس ناپاکی میں کیے ہوئے فرض طواف کا کفارہ یہ ہوتا ہے کہ پوری گائے یا اونٹ قربان کرنا پڑے گا۔ دم کی مثال بہت ساری چیزیں ہیں، حالت احرام میں بہت زیادہ خوشبو لگا لینے سے دم لازم آتا ہے، اسی طریقے سے سلے ہوئے کپڑے مستقل پہننے سے دم لازم آتا ہے، اور اگر بالفرض کسی نے تھوڑی سی خوشبو لگائی ہے تو ایسی صورت میں صدقہ دینا پڑتا ہے۔ تو یہ کفارے ہیں حج احرام کی حالت میں جو وہاں پہ دینے پڑتے ہیں۔ مولا مولا میرے مولا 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 مولا۔ جی بہت خوب، بہت شکریہ مفتی صاحب ہماری رہنمائی فرمانے کے لیے۔ کالر پروگرام میں شامل کر رہے ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میری کون بہن میرے ساتھ ہیں؟ میں مریم بول رہی ہوں حیدرآباد سے۔ مریم، آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں میری بہن۔ تھینک یو میری بہن۔ جی کیا سوال کرنا چاہیں گی؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی انسان پہ 4-5 لاکھ روپے قرض ہو، سود کے بغیر اپنے بھائی سے اپنی بہن نے دیے ہوں تو اس پہ قربانی واجب ہے؟ اچھا ٹھیک ہے اور سوال۔ دوسرا جی سوال یہ ہے کہ نماز تہجد کس ٹائم پہ پڑھی جاتی ہے؟ تہجد کی؟ نماز تہجد کس ٹائم پہ پڑھی جاتی ہے؟ ٹھیک ہے مریم، آپ کے دونوں سوال میں نے نوٹ کر لیے، پروگرام میں شامل کریں گے۔ کال کرنے کا بہت شکریہ۔ جی آپ کی سمت آؤں گی، یہ جو کفارے کی بات ہوئی ہے، دم بدنا اور پھر صدقے کی بات ہوئی، آپ نے بھی رہنمائی کی اور مفتی صاحب نے بھی اس حوالے سے رہنمائی کی۔ قربانی جو ہوتی ہے کفارے کی، یہ کہاں کی جائے؟ قربانی جو ہے کفارے کی اگر آپ قربانی کر رہے ہیں تو یہ حرم میں ہی کی جائے گی، ٹھیک ہے؟ اچھا۔ اور اگر کوئی اگر حرم کے باہر اگر ادا کرتا ہے تو وہ قربانی ادا نہیں ہوگی ان کو چاہیے کہ وہ حرم میں ہی کروائیں، اور اگر وہ وہاں سے پلٹ کر آ چکے ہیں اور اب وہ وہاں پر موجود نہیں ہیں تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ رقم حرم میں بھیجیں اور وہاں پر جو ان پر دم تھا واجب، جی اس کو دم کو ادا کروائیں تو ہی ادا ہوگا، بصورت دیگر ادا نہیں ہوگا۔ لیکن اگر اس کا جو آپ نے قربانی دی تھی وہ گوشت جو ہے وہ حرم سے باہر لے جایا جا سکتا ہے، اچھا ٹھیک ہے؟ لیکن اس گوشت میں بھی کچھ شرائط ہیں کہ اگر شکرانے کی ہے اگر وہ قربانی تو وہ گوشت تو وہ کھا سکتا ہے، لیکن اگر وہ دم وغیرہ کی ہے تو وہ قربانی نہیں کھا سکتا، وہ محتاجوں کا حصہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، سلمہ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ بالکل یہی بات ہے، اصل میں یہی ہے کہ جو ہم وہاں پہ حج میں یہ خون بہا رہے ہیں نا، اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو ہم یہ ذبح کر رہے ہیں جانور کو، اور ہماری کفارے کا ہے۔ ظاہر ہے ہم نے کچھ غلطی ہوئی یا کچھ بھول چوک سے ایسے ہوا ہے تو ہم اس کا کر رہے ہیں، تو قارن اور متمتع جو ہے دونوں کی قربانی یا پھر یہ کفارے کی قربانی، ان کی سب کی قربانی حرم شریف میں ہی ہوگی۔ اس کے لیے یہی ہے جو بولا گیا کہ بھئی اگر کوئی شخص یہاں آ گیا ہے یا اپنے مقات وغیرہ اپنے شہر وغیرہ آ گیا ہے تو یہاں سے یا تو وہ پیسے بھجوائے گا، اگر خود تو جا نہیں سکتا تو پھر کسی کا ہاتھ میں بھجوا دے، یعنی قربانی بھی وہیں ہو؟ جی قربانی وہ وہیں پر ہی ہوگی۔ ٹھیک ہے، کالر پروگرام میں شامل کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کون بات کر رہی ہیں میری بہن؟ میں رکشندہ بات کر رہی ہوں۔ ندا کیسی ہیں آپ؟ شکر اللہ کا، آپ کیسی ہیں رکشندہ؟ بالکل الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ میرا ایک سوال تھا کہ اگر احرام کی حالت میں ایک بندہ ہے اور طواف کرتا ہے اور اس سے وہ اپنے بال کٹوانا بھول گیا تو اس پہ دم واجب ہو گیا، تو اگر اس صورت میں کہ وہ واپس آ گیا ہے وہاں سے اور اس نے اس دم کو ادا نہیں کیا تو اس کا کیا طریقہ ہے، اور اگر وہ اس کی استطاعت بھی نہیں رکھتا اب یہاں آنے کے بعد تو اس کے لیے اس کا کیا کفارہ ہوگا؟ اچھا ٹھیک ہے رکشندہ، جی آپ کا سوال پروگرام میں شامل کریں گے۔ آپ نے کال کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ جی ہم چاہیں گے کہ اب اسی سوال کا جواب کہ جو کفارہ ہے اس کی قربانی کہاں کی جائے، مفتی محمد عامر صاحب کے سمجھ چلتے ہیں ناظرین کرام، اور چاہیں گے کہ ان کا جو ریکارڈڈ بیپر ہے وہ پروگرام میں شامل کریں۔ ویسے جو
قربانی سنت ابراہیمی کی ہوتی ہے وہ تو ہم کہیں بھی کر سکتے ہیں پوری دنیا میں، لیکن جو کفارے کی قربانی ہوتی ہے حدود حرم میں ہونا اس کے لیے شرط ہے۔ اگر کوئی شخص بالفرض اپنے کفارے کو وہاں پہ ادا نہ کر سکا تھا تو اس حاجی کو وہ پیسے دے دے، جو اگر خود واپس لوٹ آیا تھا تو پھر کسی حاجی کو پیسے دے اور اس کے ذمہ یہ کام لگائے کہ میرے یہ کفارے یہ دم باقی تھے تو وہاں حدود حرم میں یہ کر دیے جائے، تو وہ حاجی اس کی طرف سے کر دے۔ یعنی اگر بندہ خود واپس لوٹ کر بھی آ جائے تو ایسا نہیں ہے کہ اپنے گھر کے پاس کسی غریب کو ضرورت مند کو دے دے گا تو وہ قربانی جو تھی وہ کفارے کی قربانی یا دم وہ یہاں پہ ساقط ہو جیسا نہیں ہے، اس کی جگہ متعین ہے اور وہ حدود حرم ہے۔ مولا مولا میرے مولا۔ بہت خوب اور بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے ہماری اور میرے ناظرین کی ہم سب کی رہنمائی کی۔ جو کفارہ ہے ناظرین کرام اس کی قربانی حدود حرم میں ہی کرنی چاہیے، وہی جگہ اس کے لیے متعین کر دی گئی ہے۔ اس وقت ہم جا رہے ہیں ایک بریک کی سمت، اپنے لبوں کو درود پاک سے تر رکھیے، ہم لوٹ رہے ہیں۔ مولا میرے مولا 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 میرے مولا۔ خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں دین اور خواتین، ندا نسیم کاظمی کے ساتھ، اور آج پروگرام کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ جو قصور سرزد ہو جاتے ہیں، کوتاہیاں ہو جاتی ہیں یا جرم ہو جایا کرتے ہیں حالت احرام میں، تو جو دم ہے یا صدقہ ہے یا بدنہ ہے وہ لازم ہو جایا کرتا ہے۔ اب یہ جو قربانی ہے یہ کہاں کی جائے، کس طرح کی جائے، اسی حوالے سے کلام ہو رہا ہے۔ کالر پروگرام میں شامل کرنے جا رہی ہوں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیا نام ہے میری بہن آپ کا، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ آبدہ ڈی جی خان سے۔ ڈی جی خان سے بات کر رہی ہیں، خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو آبدہ۔ کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا یہ سوال ہے باجی کہ میں عمرے پہ گئی تھی رمضان شریف میں، جی جی تو مجھے تیسرے چوتھے چکر میں حیض کی شکایت ہو گئی تھی، جی ٹھیک ہے یا بس دینا چاہیے مجھے تھا یا نہیں؟ کیا اچھا میں سوال نہیں سمجھ سمجھ گئی۔ پائی، ٹھیک ہے جی، آپ نے ہمیں کال کرنے کا بہت شکریہ۔ ہم آ جاتے ہیں آپ کی سمت اور خوشبو کی بات کریں گے۔ مفتی صاحب نے اس حوالے سے ایک ہمیں اشارتاً بات کی تھی، ہمیں حوالہ وہاں ملا تھا کہ اگر حالت احرام میں خوشبو لگا لی جائے تو کیا، آپ اس بات کو کلیئر کیجئے، مفصل بیان کیجئے کہ اگر حالت احرام میں خوشبو لگا لی جائے تو کیا حکم شریعت ہے؟ دیکھیے اگر اس نے کسی بھی محرم نے خوشبو لگائی اور خوشبو سونگھنے والا یہ بیان کر رہا ہے، جو اطراف میں لوگ ہیں وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے بہت زیادہ خوشبو لگائی، تو اس صورت میں دم واجب، ٹھیک ہے، یا کسی بڑے عضو پر جیسے سر وغیرہ پر اس نے خوشبو مل لی اچھے طریقے سے، اس صورت میں بھی دم واجب ہوگا۔ لیکن اگر کم خوشبو لگائی، ٹھیک ہے، تھوڑی مقدار میں خوشبو لگائی اور سونگھنے والے کو محسوس نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں صدقہ ہوگا۔ یہ خوشبو نہیں لگانی، خوشبو نہیں لگا سکتا ہے بندہ، زیادہ لگا رہے ہیں تو وہ پھر بڑی قربانی دینی ہے۔ دم ہوگا یعنی بکری دمبا یا بھیڑ ادا کیا جائے گا، اور اگر یہ نہیں مطلب کم خوشبو لگائی تو اس صورت میں وہ صدقہ ادا کرے گا۔ اور اگر محرم ہے، کوئی شخص محرم ہے اور محرم نے کسی کو خوشبو لگائی اور اس کے ہاتھ پہ نہیں لگی ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں اگر سامنے والا بھی محرم ہے تو جو محرم سامنے والا ہے اس پر دم واجب ہے، ٹھیک ہے، لگانے والے پہ واجب نہیں ہے۔ اچھا صحیح۔ لیکن اگر جس نے لگائی اس کے ہاتھ وغیرہ پر مس ہو گئی اور زیادہ لوگ کہیں کہ زیادہ خوشبو لگائی آپ نے، تو اس صورت میں جس نے لگوائی، جس محرم نے لگوائی اس پہ تو دم واجب ہے، چاہے اس نے جان بوجھ کے لگوائی یا کسی نے، اور جس نے نہیں، اور جس نے لگوائی ہے اور جس نے لگائی ہے اگر اس کے بھی ہاتھوں سے اتنی مس ہو گئی کہ بہت زیادہ خوشبو آ رہی ہے تو پھر اس پر بھی دم واجب ہوگا۔ اور اگر خوشبو اس کے ہاتھوں پہ نہیں لگی تو اس صورت میں اس لگانے والے پر خوشبو کا اثر نہیں ہوگا، وہ صرف گناہگار ہوگا۔ لیکن جب ہم چھوٹے تھے تو میں ایک شعر بہت پڑھا کرتی تھی، خوشبو سے یاد آ گیا، سرکار دو عالم سید الانبیاء سیدنا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی سے یقیناً ہم سب کو ہی بہت لگاؤ ہے، بہت محبت ہے کہ میرے ہاتھوں سے خوشبو جاتی نہیں، میں نے اس میں محمد کو لکھا بہت اور چوما بہت، تو یہ خوشبو بہت ہی پیاری خوشبو ہو جائے کرتی۔ جی
ہم آئیے آپ کی سمت اور آپ اس حوالے سے کیا کہیں؟ دیکھیں بالکل یہی بات ہے کہ خوشبو اگر لگائی یا کسی نے لگوائی، دم تو بہرحال واجب ہے اس پر. اگر دم نہیں تو صدقہ ہو جاتا ہے. اچھا. کم ہوگی تو صدقہ، اور زیادہ ہوگی تو اس میں اب یہ ایک اور خیال ہے کہ اگر کوئی پھول وغیرہ یا پھر کوئی چیز ایسی جو ہے فروٹس وغیرہ اس میں وہ سونگے ہیں تو وہ مکروہ ہوگا. اس میں اس کو لگے ہی نہیں کیونکہ وہ سونگ رہا ہے، لیکن سونگنا جو ہے نا وہ مکروہ ہے. خوشبو لگا تو نہیں رہا، وہ سونگ رہا ہے تو سونگنا بھی مکروہ ہے. دوسری بات حالت احرام میں دوسری بات کہ وہ جو کھاتے ہیں یہ گٹکا وغیرہ اس طرح، تو تمباکو وغیرہ، تو اس میں بھی کہتے ہیں کہ خوشبو ہوتی ہے. تو وہاں احرام پہن کر جو ہے محرم احتیاط کرے کہ نہ کھائے، کہ منہ میں پھر جتنی زیادہ ہوگی تو زیادہ آ رہی ہوگی تو پھر دم آ جائے گا، کم ہوگی تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر صدقے کی صورت آ جائے گی. پان اور گٹکے سے علاوہ یہ جو مسالے ہوتے ہیں، جو مرچ جس میں ملا ہوا ہوتا ہے، سونف ہے، سمپل پان مسالہ ہے، تو ان میں بھی بہت خوشبو والے صابن ہوتے ہیں، خوشبو والے صابن ہیں. اور کھانے کے مسالے بھی جو ہو گئے جیسے دال چینی وغیرہ اس طرح کے، وہ بھی اگر کوئی ڈال رہا ہے تو اگر اتنی زیادہ ڈالی ہے کہ وہ خوشبو اتنی بہت زیادہ ہے اور اس کو لگ رہا ہے کہ کھاؤں گا تو پھر اور زیادہ خوشبو لگے گی، تو اس پر بھی دم یا صدقہ پھر بن جائے گا. یعنی خوشبو سے بچنا ہے. بچنا ہے. ٹھیک ہے، ایک کالر پروگرام میں شامل کر رہی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے میری بہن آپ کا؟ جی مدیحہ، میں لاڑکانہ سے بول رہی ہوں. مدیحہ میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. مہربانی میری بہن، مجھے آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے. مجھے کہ نماز جب ہم پڑھتے ہیں 5 وقت، جیسے کہ ہم کسی سفر میں ہیں، مسافری میں ہیں، اگر جیسے قضا ہو جاتی ہیں ہماری نمازیں تو وہ ہم بعد میں ادا کر سکتے ہیں؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ ہم جیسے کسی کو بھی مطلب کوئی غریب ہے، کسی کی مطلب ہم ہیلپ کرتے ہیں، جیسے مدد کرتے ہیں، تو وہ ایک بندہ ہے وہ غریب کہتا ہے میں نہیں لوں گا، تو اس میں ہمارے پہ تو کوئی گناہ نہیں ہو سکتا نا؟ جیسے کہ ہم اس کی کرنا بھی چاہتے ہیں، وہ کہہ رہا ہے نہیں مجھے نہیں چاہیے، تو آپ دوسرا غریب ڈھونڈ لیں. آپ ایسے غریب کو دیں کہ جو لینا چاہے، یا جو اتنا مجبور ہو کہ وہ آپ سے لینے میں بھی آر محسوس نہ کرے. ٹھیک ہے. وہ ایسے مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جیسے نا مطلب کیا کہتے ہیں، جیسے مطلب غریب ہیں ہم، مطلب ایسے دیا کرو جیسے سمجھ میں مطلب نہیں آتا، ہمیں بھی لینا پسند نہیں کرتے. مطلب ٹھیک ہے، وہ لینا پسند نہیں کرتے، سفید پوش ایسے لوگ کہلاتے ہیں. مفتی صاحب کے سم چلتے ہیں. میری بہن آپ کا سوال میں سمجھ گئی ہوں. پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ میں ان تمام سوالات کو شامل کیا جائے گا. ناظرین کرام، احرام کی حالت میں خوشبو لگائی جائے نہیں لگائی جائے، مفتی صاحب کے سم چلتے ہیں. آپ کیا فرما رہے ہیں؟ حالت احرام میں خوشبو لگانا منع ہوتا ہے. جس طریقے سے حالت احرام میں سلے ہوئے کپڑے منع ہوتے ہیں اور ایسی ساری چیزیں منع ہوتی ہیں جو عام حالات میں انسان جو ہے وہ ان سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن احرام کی حالت میں یہ سب چیزیں، خوشبو احرام میں لگانا، بدن پہ لگانا، یا کوئی خوشبو والی چیز مثال کے طور پہ صابن وغیرہ کا استعمال، یہ سب چیزیں منع ہوتی ہیں. باقی رہا یہ کہ اگر کوئی شخص خوشبو کا استعمال کر لے تو اگر بہت تھوڑا سا کیا تو صدقہ دینا پڑے گا، اور اگر بہت زیادہ مقدار میں کیا، یعنی اتنی خوشبو لگائی کہ ہر ایک نے کہا کہ یار بہت زیادہ خوشبو لگائی ہے آپ نے، یا آپ کے پاس سے بہت ساری خوشبو آ رہی ہے، تو ہر ایک کو فیل ہو بہت ساری خوشبو لگی ہوئی ہے، ایسی صورت میں دم دینا پڑتا ہے حالت احرام میں اگر یہ کام کیا. مولا مولا میرے مولا مولا. جی خوش آمدید ناظرین. ابھی ہم نے بی پر ملاحظہ کیا اور مفتی محمد عامر صاحب نے اب بھی اس بی پر میں بھی مختلف، بلکہ آج کے پورے پروگرام میں بھی رہنمائی فرما رہے ہیں قربانی کہاں کی جائے، خوشبو نہیں لگائی جائے، خوشبو لگانا منع ہے. یہ جواب بھی ہم نے ملاحظہ کیا، سماعت کیا. ایک کالر پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں راول پنڈی سے بات کر رہی ہوں. جی میری بہن خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو. جی مجھے یہ پوچھنا ہے کہ اگر ایک ماں کی اولاد، اس کا بیٹا جو ہے نفسانی خواہشات کی بیماری میں مبتلا ہے، یعنی اسے کوئی بھی اس سے نفس پہ قابو نہیں رہتا، تو وہ اس کو ٹھیک کرنے کی غرض سے عمرے پہ لے کے جاتی ہے ماں. ٹھیک ہے. تو وہاں پر بھی وہ ٹھیک نہیں ہوتا، واپس آنے پر بھی اس کی عادات ٹھیک نہیں ہوتی اور وہاں پر رہتے ہوئے بھی وہ کچھ گناہ کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو کیا اس پہ دم واجب ہے اس ماں پہ جو اسے ٹھیک کرنے کی غرض سے کے مقصد سے لے کے گئی تھی؟ ٹھیک ہے جی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ماں کے اس لال کو ہدایت دے
اور سیدھی راہ کی طرف گامزن کرے. ہم سب کی دعا ہے. سوال کا جواب پروگرام میں میں چاہوں گی کہ اپنے اسکالر سے بھی لوں. بہت شکریہ, تھینکس فار کالنگ. جی آپ کی سمت آئیں گے. احرام کی حالت میں اگر سلے ہوئے کپڑے پہن لیے جائیں, شریعت مطہرہ کیا حکم دے رہی ہے؟ دیکھیے اگر سلے ہوئے کپڑے اس نے پہنے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ 4 پہر دیکھے جائیں گے, ٹھیک ہے. اب 4 پہر سے کیا مراد ہے؟ اب طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک, ٹھیک ہے, اس ٹائمنگ کو دیکھا جائے گا, یعنی کامل دن یا کامل رات. اچھا, ٹھیک ہے, یعنی 12 گھنٹے آپ سمجھ لیجئے. اگر 12 گھنٹے تک اس نے سلے ہوئے کپڑے پہنے تو اس صورت میں اس کے اوپر دم واجب ہوگا. ٹھیک ہے. اگر 12 گھنٹے سے کم پہنے تو اس صورت میں اس کے اوپر صدقہ واجب. اچھا, ٹھیک ہے, یہ 2 صورتیں ہیں اگر سلے ہوئے کپڑے وہ پہنتا ہے. اور اب اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ وہ اختیاری اور غیر اختیاری جو عمل ہے اس کو دیکھا جائے گا کہ اگر اس نے کسی بیماری کی وجہ سے پہنا ہے تو پھر اس کی کنڈیشنز الگ ہو جائیں گی. جیسے اگر اس کے اوپر دم تھا تو وہ 3 روزے رکھ سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور اگر صدقہ تھا تو پھر وہ اگر وہ روزہ اگر دم تھا تو اس صورت میں وہ 3 روزے بھی رکھ سکتا ہے. اچھا, وہ کنڈیشنل ہے. ٹھیک ہے, کالر پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز سلیم بات کر رہی ہوں کراچی سے. مسز سلیم, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں دین اور خواتین میں. جزاک اللہ, جزائے خیر اللہ تعالیٰ آپ کو دے. اور میری آپ لوگوں سے ایڈوانس میں عید مبارک آپ سب کو. خیر مبارک. اور میرا حوالہ ہے ماشاءاللہ اتنا مبارک قیام جو ہے وہ چل رہے ہیں ماشاءاللہ. تو اس دفعہ جو ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ حج اکبر جو ہے وہ خوش نصیب لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو میسر آئے ہے. اور ہم سب دعا یہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جو تمام مہمان وہاں گئے ہیں ہمارے ان کا حج اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تھوڑی سی جو ہے حج اکبر کے اوپر اگر آپ تھوڑی سی روشنی ڈالیں تو اس کے بارے میں تھوڑا سا میں جو ہے نا وہ جاننا چاہوں. ٹھیک ہے میری بہن, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. جمعے کا جو حج ہوتا ہے, جمعے کا دن چونکہ سید الایام ہے تو اس کی فضیلت کے حوالے سے وہ جاننا چاہ رہی ہیں, تو ہم اس سوال کو بھی پروگرام میں بالکل شامل کریں گے. آپ نے ہمیں کال کی, بہت شکریہ. اور میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ جو میرے بہنیں ہیں, یہ جو میری مائیں ہیں, یہ جو میری آنٹیاں ہیں, یہ جو میری خالائیں ہیں, یہ جو میری چھوٹی سہیلیاں مجھے کالز کرتی ہیں, تو ان سب کے جو سوالات ہیں پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ میں لیے جائیں, شامل کیے جائیں. سلمہ کیا فرمائیں گی اس حوالے سے کہ اگر احرام کی حالت میں یا اگر وہ ایسا ایک شخص ہے کہ جو حج کرنے گیا ہوا ہے, وہ احرام میں ہے, حالت احرام میں, لیکن اس نے سلے ہوئے کپڑے پہن لیے. دیکھیں یہاں پر یہی بات ہے کہ اگر کسی نے سلا ہوا کپڑے 12 گھنٹے تک پہن لیے تو دم واجب ہو جائے گا, اور اگر اس سے کم کیا تو صدقہ ہے. اب اس میں یہی کہ کہا جاتا ہے کسی نے احرام پہننے سے پہلے کچھ پہنا ہوا تھا سلا ہوا تو بھی اس کو کہا جائے گا کہ اس کو جو ہے وہ, اور اس نے اتارا نہیں ہے, بے خیالی میں یا جان بوجھ کے اس نے پہنا رہا ہے تو کہا جائے گا کہ بھئی اس کو اتارنا ہے, اس پر آئے گا. ایک اور بات دم واجب ہوگا. اور ایک اور بات کہ اگر وہ پہر تک پہنے رہا 12 گھنٹے تک. ایک اور چہرے کا بھی ایک بہت زیادہ وہ لوگ بات ہوتی ہے کہ آج کل جا رہے ہیں تو چہرے پہ جو ہے وہ ہم کپڑا وغیرہ لے لیں یا ہو جائے, تو اگر کوئی اس طرح سوتے میں بھی اگر کسی نے 12 یا کچھ دیر تک رکھا رہ گیا تو اس پہ دم آ جائے گا, ورنہ جو ہے وہ صدقہ خیال رکھنا ہے. اچھا, بعض لوگ اس طرح سوتے ہیں کہ آنکھوں تک کو کور کر لیتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ پورا ان کا ہیڈ ہے وہ کورڈ ہو, اس طرح ان کو نیند آتی ہے, تو وہ بہت خیال رکھیں اس بات کا, خواتین خیال رکھیں کہ چہرہ نہ ڈھکا جائے. اور یہ سلے ہوئے کپڑے جو ہیں وہ پہننے مرد کے لیے زیادہ ہے کہ مرد جو ہے وہ بغیر سلے ہوئے کپڑے پہنتا ہے احرام, اور عورتوں کے لیے وہ تو نارمل ڈریس وغیرہ پہنتی ہے, تو ان کا احرام وہی ہے جو شلوار قمیض انہوں نے پہنی. اس میں وہ نہیں کہ عورت بنا سلے ہوئے کپڑے تو نہیں پہنتی, لیکن اس نے وہ شلوار قمیض اور جو اس نے پہنا ہے احرام کے لیے, اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے جو ڈریس اس نے اختیار کیا ہے احرام باندھنے. اچھا, عورت کا تو کوئی احرام نہیں ہوتا, عورت تو وہ جو کپڑوں میں ہوتی ہے وہی احرام اس کا. کیا وہ کپڑے چینج کر سکتی ہے یا وہی جو کپڑے پہن کے گئی انہی کپڑوں میں رہے گی؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ہاں, احرام تبدیل کیا جا سکتا ہے. اچھا, لیکن وہ ویسے ہی جو کنڈیشنز لاگو ہوتی ہیں, جو صورتیں ہیں کہ جن جن چیزوں کا خیال رکھنا ہے, منہ پہ کپڑا نہ لگے, تو وہ ان تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے, چینج کیا جا سکتا ہے. کیونکہ اتنے دن ہیں, مختلف خواتین ہیں جو مائیں جا رہی ہیں, بچوں والی جو مائیں ہیں, تو ان کے ساتھ کوئی بھی پرابلم ہو سکتا ہے, سمجھنا ناپاکی کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اور اگر دیکھیے ندا, اگر انجان میں بھی آپ کا چہرہ بعض اوقات عادت ہوتی ہے اس طرح سے ڈھک لیا جاتا ہے, تو اس صورت میں بھی دم واجب ہوگا ان کے اوپر, ایسا نہیں ہے کہ دم واجب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, انڈیا سے کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम। जी खुश आमदीद कहती हूँ मेरी बहन। वालेकुम अस्सलाम। हम वहाँ से बोल रहे हैं, इंडिया से बोल रहे हैं। खुश आमदीद कहते हैं आपको। कैसी हैं आप? हाँ ठीक है। आपको एक जरूरी क्वेश्चन ये करना था। जी जी। आईब्रो के बारे में आप लोग को क्या ख्याल है? आईब्रो के बारे में, ठीक है, आईब्रो बनवानी चाहिए या नहीं बनवानी चाहिए, इस हवाले से भी प्रोग्राम में सवाल शामिल करूंगी। अभी शामिल कर रही हूँ एक ब्रेक। अपने लबों को, अपनी ज़बानों को ज़िक्र इलाही से, दुरूद पाक से तर रखिए। मौला मेरे मौला, मौला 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 मेरे मौला। खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं दीन और ख़वातीन निदा नसीम काज़मी के साथ। आज प्रोग्राम में जो गुफ्तगू हो रही है, जो मौजू है प्रोग्राम का, वो है जुर्म कौन से सरजद हो जाया करते हैं, कौन सी कोताहियाँ, कौन सी गलतियाँ हमसे सरजद हो जाया करती हैं अनजाने में या जानबूझ के, और फिर जो कफ़ारे हमें अदा करने होते हैं उनका क्या तरीक़ाकार है और शरीयत मुतहरा क्या अहकामात इस हवाले से हम सब के लिए दे रही है, कर रही है। आयशा, आपके समत आती हूँ और अगला सवाल मेरा ये है कि ये जो कोई भी नापाकी की हालत है, इसमें अगर तवाफ़ किया, हैज़ है, निफास है, क्या हुक्म है इस हवाले से? देखें, दो सूरतें हैं इसकी, या तो आप बेवुज़ू हैं, ठीक है, या फिर आप नापाकी की हालत में। अगर आप बेवुज़ू हैं ना तो सिर्फ सदका वाजिब होगा आपके ऊपर। अच्छा, ये तो बेवुज़ू वाली नापाकी है, इसमें सदका है। इसमें सदका है। और अगर 4 फेरे, क्योंकि ये फराइज में शुमार है, मेरी एक बहन ने भी कॉल की थी इस हवाले से, 4 फराइज में अगर ये 4 पहले जो 4 फेरे थे, ठीक है, वो नहीं किए इन्होंने, सही, उससे पहले मतलब 4 फेरों से पहले जितने फेरे थे उसमें अगर उनकी तहारत नहीं थी, पाक नहीं थी, तो उस सूरत में दम वाजिब होगा। अब इसके लिए कंडीशन है एक कि अगर उन्होंने 12 तारीख से पहले अगर ये तवाफ़ कर लिया है तो उस सूरत में दम साक़ित हो जाएगा। अच्छा, ठीक है, दम देना नहीं पड़ेगा। अच्छा, लेकिन अगर 12 से पहले इन्होंने तवाफ़ नहीं किया तो उस सूरत में दम जो है वो वाजिब। अच्छा, और अगर कोई किसी और महीने में रमज़ान में उम्रे पे गया है और चौथे तवाफ़ के जो चौथा चक्कर है उसमें अगर कोई नापाकी की सूरत हो जाए तो क्या हुक्म है? यही होगा, दम वाजिब होगा। दम वाजिब होगा। ठीक है। देखें, अगर ये उम्रा का तवाफ है, क्योंकि पहले जो 4 चक्कर हैं वो तो फराइज में शुमार हैं, ठीक है, अब उनके लिए दम का अदा करना जरूरी है। सही सही। और हज के लिए जो है वो ये शर्त है, हज के लिए ये हमें जो है थोड़ा सा ये समझ लीजिए कि वो दे दिया गया है हमें, हमारे पास एक ये कह दीजिए कि आसानी है कि आप 12 तक अगर आपके पास वक्त है तो आप उसमें अदायगी कर लीजिए। अच्छा। अगर आप कर सकते हैं तो 12 ज़िलहज आपकी मुराद है, ठीक है, तो उस सूरत में दम साक़ित हो जाएगा, यानी अब दम नहीं अदा करना पड़ेगा। लेकिन अगर इन्होंने 12 तक अदा नहीं किया, ठीक है, तो उस सूरत में इनके ऊपर दम वाजिब होगा, क्योंकि ये लौट चुकी हैं, जो कॉलर आई थी ये लौट चुकी हैं, तो इनके ऊपर दम होगा और दम वहीं पर कुर्बानी होगी कि यहाँ से ये पैसे भेजें। जो पहले बात की कि हुदूद हरम भी जगह मुतय्यन है। सलमा, क्या कहेंगे? देखिए, यहाँ पर जो है मैं बात तो सही बोली इन्होंने, लेकिन मैं इजाफा करूँगी इसमें कि अगर किसी ने तवाफ़ रुखसत जो है अक्सर जो बाज़ जो है उसने छोड़ दिए, तो उसने छोड़ने पर उसके तर्क पर दम लाजिम आ जाएगा, तवाफ़ रुखसत पर भी। अच्छा। और इसी तरह फिर अगर तवाफ़ कुद्दुम अगर किसी ने तर्क किया है तो उसका वो कि उसने बुरा किया है, उसको करना चाहिए कि ये वो कर सकता है दोबारा। फिर तवाफ़ उम्रा है कि एक फेरा भी अगर किसी ने तर्क किया है, 7 फेरे होते हैं, अगर किसी ने एक फेरा तर्क किया है तो दम लाजिम है, और अगर बिल्कुल नहीं किया था, एक भी नहीं किया, तो उसके लिए हर एक फेरे के ऊपर जो है वो सदका उसे अदा करना है, हर एक फेरे के ऊपर। ठीक है। अच्छा, बहन और भाई का एक सवाल आया था कि कर्ज लिया है 4 से 5 लाख रुपए का, तो क्या कुर्बानी कर सकती हैं वो? देखिए, ये कंडीशन होगी, देखी जाएगी, उनके पास रकम है इतनी। वैसे कर्ज की सूरत में तो मकरूज है, तो उसके ऊपर तो अदायगी नहीं होगी ना, साहिब इस्तिताअत नहीं है, साहिब इस्तिताअत, ठीक है, तो इस सूरत में नहीं होगी कुर्बानी वाजिब। अच्छा, तहज्जुद की नमाज कब पढ़ें? तहज्जुद की नमाज के लिए ये है कि इशा की नमाज पढ़ने के बाद उसका कुछ थोड़ी देर के लिए कुछ सोना, उसका सोना ज़रूरी है। सो जाएगा
5 मिनट सोए, 10 मिनट सोए, जितनी देर सोए वो सो जाए, तो उसके बाद उस पर तहज्जुद होगी। और असल जो वक्त है वो तहाई का है, कि जो अक्सर जो है तहाई आधी रात में, आधी रात में तरीका वही सिंपल 2 रकत या 12 रकत, 4 रकत जितनी वो पढ़ना चाहे 8 रकत जो है वो सुन्नत मुबारक से साबित है, लेकिन 2 रकात मिनिमम और 12 रकात मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ी जा सकती है। एक सवाल नाज़रीन कराम मैंने अपनी ख़वातीन स्कॉलर्स से किया था कि अगर हालत एहराम में खुशबू लगा ली जाए, और फिर उसके बाद मैंने सवाल किया कि अगर एहराम की हालत में सिले हुए कपड़े पहन लिए जाएँ जानबूझ के या भूल से, गलती से, तो शरीयत मुताहरा क्या इस हवाले से हमें हुक्म देती है। आइए मुफ्ती साहब के सामने चलते हैं, इसका जो जवाब है बीपर की शक्ल में हमारे पास मौजूद है। मौला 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 मेरे मौला। हालत एहराम के अंदर सिले हुए कपड़े पहनना मना होता है। एहराम की हालत अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में इजहार बंदगी की हालत होती है, तो उस हालत में बहुत अच्छे डिज़ाइन वाले या कपड़े सिलाई वाले ये सारी चीज़ें जो है वो मना होती हैं। बड़ी सादगी से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में मर्द हज़रात को एहराम पहन के हाज़िर होना चाहिए। बिलफ़र्ज़ अगर कोई मर्द जो है वो, कोई शख्स जो है वो हालत एहराम में सिले हुए कपड़े पहन लेता है, देखें ख़वातीन तो पहनती हैं सिला हुआ, उनकी नीयत उनका एहराम होता है। बाकी जहाँ तक है मर्द हज़रात, तो उनको सिले हुए कपड़े पहनना मना होता है। बिलफ़र्ज़ सिले हुए कपड़े पहन लिए, अगर थोड़ी देर के लिए पहने तो उस सूरत में तो सदका है, लेकिन मुसलसल 4 पहर यानी दिन रात के अंदर 24 घंटों में 8 पहर होते हैं, उसमें से अगर 4 पहर उसके सिले हुए कपड़े पहनने की हालत में गुज़र गए, तकरीबन 12 घंटे, तो ऐसी सूरत में दम लाजिम आता है। मौला मौला मेरे मौला मौला। बहुत खूब और बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। सलमा मुझे बता दीजिए, मेरी एक बहन ने कॉल की लाड़काना से, मदीहा ने, 5 वक्त की जो नमाज़ें अदा की जाती हैं, मुसाफिर की जो नमाज़ है अगर वो क़ज़ा हो जाए तो क्या बाद में किस तरह अदा करें? जी, यहाँ पे वो क़ज़ा अदा करेगा बाद में। अगर इस मुसाफिर की है तो वो मुसाफिर ही की कसर नमाज जो है वो अदा करेगा घर पे या कहीं आने के बाद। तो वो इस सूरत में नॉर्मली जो कसर नमाज अगर अदा करनी है मुसाफिर, वो जो कसर अगर है, कसर है तो कसर ही नमाज उसको अदा करनी है यहाँ पर। अच्छा। अगर नॉर्मली जैसे हम कहीं गए हैं, किसी के बाज़ार गए हैं या कहीं गए और अगर उसकी नमाज़ छूट रही है, वैसे तो ऐसे होना नहीं चाहिए कि बाज़ार वगैरह के लिए जा रहे हो और नमाज़ उसकी छूट रही है तो पहले नमाज़ अदा करनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसे बिलफर्ज कभी कहीं जाते हुए देर हो जाती है ट्रैफिक वगैरह में, तो जब वो घर आएगा तो वो सिंपल उसको अदा करनी होगी। अच्छा, कोई गरीब सफ़ेद पोश है, हमारा अपना है, कोई नहीं लेना चाह रहा, हम तो देना चाह रहे हैं, तो क्या करें? तोहफ़ा दें, तोहफ़ा दें, इनडायरेक्ट तरीके से उसकी हेल्प करें। तोहफ़ा दें। आप देखें ऐसे लोग जो होते हैं ना, उनको तहाइफ देकर आप जो है ना उनका दिल खुश कीजिए। पैसे की शक्ल में दिए जा सकते हैं। देखें, आप देख लीजिए कि उनको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, वही चीज़ उनको दी जाए, वही चीज़ उनको दी जाए तोहफे की शक्ल में, ताकि मोहब्बत भी बढ़े। सरकार की हदीस है कि तोहफा दिया करो कि मोहब्बत बढ़े। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नापाकी वाला जो सवाल था, काफ़ी कॉलेज इस हवाले से आए, और जो कुर्बानी है या जो दम है या बुदना है या सदका है, वो इस हवाले से लाजिम हो जाया करता है, प्रोग्राम से रेलिवेंट है। तो मुफ्ती साहब के सम चलती हूँ नाज़रीन कराम, और अगर हैज़ व नफास की बात हो, नापाकी की बात हो, और उस हवाले से तवाफ़ में ऐसी कोई हालत आ जाती है, किसी और वक्त ऐसी हालत आ जाती है हज के हवाले से, तो क्या शरीयत इस हवाले से हमें रहनुमाई फराम करती है? नापाकी की हालत में अगर तवाफ़ किया गया, तवाफ़ चूँकि पाकी की हालत में करना शर्त होता है। अच्छा, पाकी और नापाकी 2 तरह की होती है। एक नापाकी होती है बेवुज़ू हो के तवाफ़ करना, ऐसी सूरत में तो दम देना पड़ता है अगर इआदा ना किया हो। और दूसरी नापाकी होती है जनाबत से, गुस्ल जनाबत से। अगर गुस्ल फ़र्ज़ था ऐसी हालत में, या हैज़ और निफास की हालत में, इन हालत में अगर तवाफ़ किया और वो तवाफ़ फ़र्ज़ तवाफ़ था, और फिर उस फ़र्ज़ तवाफ़ को नापाकी की हालत में करने के बाद दोबारा पाकी की हालत में 12 तारीख़ तक, यानी फ़र्ज़ तवाफ़ का जो वक्त है तब तक दोबारा लौटाया नहीं, तो फिर ऐसी सूरत में नापाकी की हालत में तवाफ़ करने की वजह से बुदना लाजिम आता है, यानी कफ़ारा, और वो एक गाय या ऊँट पूरा जो है वो कुर्बानी के तौर पे, कफ़ारे के तौर पे कुर्बान करना पड़ता है। दूसरी सूरत ये है कि फ़र्ज़ तवाफ़ नहीं था, या फिर ये था कि फ़र्ज़ तवाफ़ का अक्सर हिस्सा नहीं, कुछ हिस्सा, एक आध चक्कर जो है वो नापाकी की हालत में हुआ, बाकी पाकी हालत में हो गया। या फिर ये था कि
ناپاکی کی حالت میں تو طواف کیا تھا، مگر وہ ناپاکی غسل جنابت یا حیض یا نفاس کی نہیں تھی بلکہ بے وضو ہونے کی وجہ سے تھی۔ ان تمام ناپاکی کی صورتوں میں فقط دم لازم آتا ہے۔ مولا مولا میرے مولا۔ بہت شکریہ مفتی صاحب، بہت شکریہ عائشہ بلال آپ کا، بہت شکریہ سلمہ مصطفیٰ آپ کا۔ کچھ سوالات کے جوابات رہ گئے ہیں، کوشش کروں گی کہ کل کے پروگرام میں ان سوالات کے جوابات بھی شامل کر لوں۔ ماں اپنی اولاد کو اس کی اصلاح کے لیے اگر عمرے پہ لے جاتی ہے تو ان پہ دم واجب نہیں ہے۔ ندا نسیم کاظمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو حج اکبر آ رہا ہے، یہ جو حج آ رہا ہے، جمعے کہا جا رہا ہے، پروردگار ان حاجیوں کو میری پوری ٹیم کی جانب سے بہت بہت مبارکباد، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس پیاری سی یہ جو پیاری سی عبادت ہے اسے کرنے کا شرف جو ہے وہ ہم سب کو بھی بخش دے، اور ہم سب کو بھی حج اکبر کی سعادت سے بہرہ مند فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ مولا میرے مولا۔